السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج ماشاءاللہ دوستوں واسطے 10 بکران کی لاڑ لائے ہیں، ماشاءاللہ بڑے بہترین جانور ہیں ماشاءاللہ۔ تو ماشاءاللہ کوالٹی بھی جناب جانور دی تم چیک کرنے ہیں جناب، نمبر سر جانور چیک کرنے ہیں۔ تو آج ماشاءاللہ تم دسنے کہ کوالٹی والے جانور ماشاءاللہ کس طرح ہوندے نے، تو وزن ماشاءاللہ، تو باقی جانوروں کی بہترین، باقی نکوڑے تو خوبصورتی کا مول ہوتا جناب۔ باقی تم چیک کرا دینا ویڈیو جناب آخر تک ویکنی ہے۔ تو میری چھوٹی جی گزارش ہے کہ جنہیں دوست اج تک میرے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، چینل سبسکرائب کریں، نال گھنٹی نہیں دبا دیں تاکہ آن والی ہر نئی ویڈیو نوٹیفکیشن تھوڑے تک بآسانی پہنچتے رہے۔ تو نمبر سر جناب جانور چیک کراویے، بالکل تھوڑا ٹائم لگنا ان شاء اللہ، ویڈیو اینڈ تک ویکنی ہے۔ تو جناب سارے دندے تو کھسی بکرے نے پائے، تو وزن ماشاء اللہ بہترین ہے، وزن بھی تم دسنے ہیں تو ریٹ بھی دسنے ہیں، ویڈیو اینڈ تک ویکنی ہے۔ پہلے نمبر پہ آ گیا یہ جناب، پہلے نمبر پہ ماشاء اللہ، یہ برانڈ چیک کرو تو ماشاء اللہ یہ ہاتھ پھیرو نا جناب، تو جی میں تیل کے اوپر بندہ ہاتھ رکھتا پھسلتا، اسی طرح جناب یہاں کی جیل دے پی ماشاء اللہ۔ تو کوالٹی والے جانور بھائیوں آخر ہونے کہ کوالٹی والے پیسے لگتے ہیں جناب، چھوٹا بچے ہی لو تو کوالٹی والا لو، وہ خوبصورتی اسی طرح ہی رہ جاتی ہے۔ توڑ تک ہجے 4 مہینے پے نے ماشاء اللہ، انہوں نے تو ہور خوبصورت بھی ہونا ہے اور جناب ودنا بھی ہے۔ ہجے جناب 2 دند نے، یہ کوئی 4 دند، 6 دند یا 8 نہیں نے، 6 8 8 دند نہیں نے، یہ ہجے 2 دند نے تقریباً جناب۔ یہ 2 کہ 3 جانور چوگے نے، باقی جناب 2 دند نے۔ باقی ماشاء اللہ ہائٹ لینتھ تھی خود انہوں کی چیک کرو کہ کنے ہوئے کھڑے نے، نسلی جانور کی یہی نشانی ہوتی ہے کہ ودتا زیادہ ہے جناب، 2 دند ہجے ماشاء اللہ۔ باقی ماشاء اللہ ضرور پڑھنی ہے، یہ چیک کرو جناب پہلے نمبر پہ، ٹھیک ہے۔ دوسرے نمبر جانور چیک کرا۔ السلام علیکم۔ ہاں جی ہاں جی، یہ جناب ماشاء اللہ چیک کرو، یہ جناب دوسرے نمبر پہ، یہ جناب دوسرے نمبر پہ آ گیا ماشاء اللہ۔ یہ پیلے مکھی چینے دے وچ، وہ سفید مکھی چینا ہے، یہ پیلے مکھی چینے دے وچ۔ سوری دوستو وزن دسنا بول گیا، 90 تو 95 kg زندہ وزن والے نے۔ تو جناب باقی کلر تھوڑے سامنے نے، یہ دوسرے نمبر پہ جناب۔ شام کا ٹائم ہے، تھوڑا جہا ٹائم دوستوں کا لگنا ویڈیو کے نام رہا تاکہ تم تسلی نال جانور چیک کرا دیے۔ یہ 4 دند ہے، فریش 4 دند ہو رہی ہے، یہ جناب دوسرے نمبر پہ۔ وزن بھی تمہیں دس دیتا ہے جناب، سارے کے سارے جانور ہکے سائز نے، ہکے کد نے، کد نے، تو یہو جی ڈیری عام نہیں ملتی۔ یہ دوسرے نمبر پہ جناب، چھوڑ تیسرے نمبر والا جانور لے کے، یہ ماشاء اللہ جناب نال دینا، ان شاء اللہ تمہیں سارے انفارمیشن مل سکے، ویڈیو آخر تک ویکنی ہے۔ تو جناب تیسرے نمبر کا جانور، یہ جناب تیسرے نمبر پہ آ گیا ماشاء اللہ، یہ بھی سفید مکھی چینا ماشاء اللہ، ریشم ورگی جیل دے ماشاء اللہ انہوں کی، بابا جی نے بڑی محنت کی ہوئی جناب۔ یہ 2 دند دے پیا تو ماشاء اللہ بہترین برانڈ دے، یہ دوسرے نمبر پہ۔ یہ اصا ہر جہاں تمہیں کوالٹیاں دسنے ہر ویڈیو کے، یہ کوالٹی یہ نشانی ہوتی، کھسی بھی ہو جانے ماشاء اللہ، نکوڑے کس طرح رہ جاتے ہیں جس طرح جناب آنڈی بکرے ہوتے ہیں اسی طرح جناب نکوڑے نے، خوبصورتی رہ جاتی ہے۔ جہاں نسلی بکرا ہوگا 100% والا، یہ جناب 100% والے کی یہ خاصیت ہوتی ہے۔ یہ تیسرے نمبر پہ آ گیا، چوتھے نمبر والا بکرا لے گیا، تو جناب چوتھے نمبر پہ بکرا آ گیا، یہ چوتھے نمبر پہ پیلا مکھی جینا ماشاء اللہ، بہترین برانڈ سارے، ایک تو بعد کے ایک کے تو سر ویڈیو کے نام رہو تو ان شاء اللہ تعالیٰ تمہیں پوری جانکاری دینی ہے۔ 2 دند یہ جناب، یہ چوتھے نمبر پہ آ گیا، یہ ماشاء اللہ ہیک تو بعد کے ہیک جانور اسی پیش کیتا ہے اج بھائیوں واسطے، یہ جناب چوتھے نمبر پہ آ گیا، 2 دند۔ وزن تمہیں دس دیتا ہر ایک کا وزن ایکو جہاں، ہکے سائز نے تقریباً کد کے بھی ہکے سائز کے نے نہ، وزن جڑا 90 95 kg ہر جانور کا وزن ہے ان شاء اللہ، وزن گھٹ نہ ہو سی ان شاء اللہ۔ تو کسی قسم کی جناب تمہیں پریشانی نہ ہو سی، نمبر سکرین پہ چل رہی ہے، اس پہ رابطہ کرتے جناب، تھی جانور خریدو۔ آ جناب پنجویں نمبر سے جانور، یہ سفید مکھی جینا جناب، یہ سفید مکھی جینا ماشاء اللہ بہترین برانڈ ہے بھیا ماشاء اللہ، کوالٹی ہیک تو بعد کے ہیک ہے ماشاء اللہ۔ یہ بھی ماشاء اللہ برانڈ چیک کرو، برانڈ ساری گل ہوتی ہے جناب، خوبصورتی تو مکتی ہے، یہ خوبصورتی چیک کرو جناب، تھوڑا جہا ٹائم ہے بھائیوں واری واری چیک کرا دے تو جناب تمہوں انہیں ریٹ بھی دسنے ہیں جناب۔ صاف ستھرے جانور نے سارے، یہ جناب چھویں نمبر کا جانور آ گیا ماشاء اللہ، چھویں نمبر والا بھی ماشاء اللہ سفید مکھی جینا، بابا جی نے شوق کے جانور رکھے ہوئے ہیں جناب، شوق پورا کرنے والے جانور رکھے ہوئے ہیں، کیونکہ اسے عام جانور نہیں رکھے، یہ جناب شوق پورا کرنے والے جانور نے ماشاء اللہ۔ نکوڑے جالر پٹیاں ماشاء اللہ بہترین ہیں اور جناب ویٹ بھی بہترین ہیں اور سفیدیاں بھی بہترین ہیں، یہ چھویں نمبر پہ آ گیا۔ منہ چیک، منہ 2 دند، 2 دند تمہیں وعدہ کیا کہ صرف 2 تو 3 جانور چوگے نے، باقی وہ بھی فریش چوگے نے تازہ، باقی سارے 2 دند لایا دوسرے۔
گیا یہ ستویں نمبر جناب اکرا یہ ستویں نمبر تو جناب پیلے مکھی چینی دے وچ اے صرف ٹائم دی کلا تے ٹائم تھوڑا ہے بیا تے شام دا ٹائم ہویا کھلا اے جناب جلدی جلدی ویڈیو نو ختم کریے اے جناب ستویں نمبر تے آ گیا پیلے مکھی چینی دے وچ تے اے جناب فریش چار دند ہو رہی ہے ایو کو تانوں وعدہ کیتا کہ چار دند ہجے ہو رہے نے باقی دوندے ہی نے جانور اے جناب ستویں نمبر تے آ گیا ٹھیک ہے اٹھویں نمبر لایا باقی جناب ویڈیو جڑی ہے پہ گزارش کرنے ہیں اڑ تک ویکھنے ان شاء اللہ تو تمہیں ان شاء اللہ جانوروں کی کوالٹی چیک کرائی جانے ماشاء اللہ بہترین کوالٹی بھی تو بابا جی نال گال کریں جس تو ماشاء اللہ دہ جانور خریدے ہیں کہ اس کتنی محنت تو ماشاء اللہ جانور پالے ہیں تو خوبصورتی چیک کرو ایک تو ایک جانور ماشاء اللہ خوبصورت ہے یہ جناب آ گیا کتنے اٹھویں نمبر تے یہ جناب ماشاء اللہ چیک کرو اے جناب ماشاءاللہ ادھر بھائی یہ وزن اتنا ہے نا وزن سارے دے ایکو جانا کوئی کلو تو واہ دیکھو ٹھیک ٹھیک ہو گئی یہ تو منہ چیک کرو کھن دون دے اے کلر ماشاءاللہ پیلا چینا منہ دو دان دے اٹھویں نمبر تے جناب اے بکرا آ گیا چلو نویں نمبر لایا اے جناب نویں نمبر تے ماشاءاللہ چیک کرو جانور بابا جی نے پورا شوق کیتا انہیں دس جانور رکھے ہوئے لیکن شوق والے رکھے ہوئے عام جانور انہیں نہیں رکھے باقی بابا جی کو پوچھ کے دساں گے تو بابا جی انہوں کھوان دے کی نے یہ بھی بھائی پوچھ کے دساں گے تاکہ جہاں بھائی لے وہ آسانی ہوے پان دے وچ بھی کیڑی چیز کھاندے نے اے جناب آخری دسویں نمبر تے ماشاءاللہ بکرا چیک کرو اے جناب لال مکھی جی نے پرینٹ دے وچ تے بابا جی کول ہن پوچھ کے تانوں دسنے ہاں بھی انہاں نوں پاندے کی نے کی کھاندے نے اے پٹا ہرے دے وچ کی کھاندے نے اور جناب سکے دے وچ کی کھاندے نے کی پا رہے نے کی انہاں نوں دے رہے نے جناب وہ بھی بھائیوں نوں پوچھ کے دساں گے کہ بھائیوں نوں آسانی ہوے جیڑا بھائی رکھے انشاءاللہ تعالی انہاں ٹینشن نہ بنے وچ آ جاؤ جناب دسویں نمبر تے آ گیا جانور اے منہ جناب منہ وی چیک کرا دینے بھائیوں نوں اے چار دند فریش ہو رہی ہے تیسرے نمبر تے چار دند فریش ہو رہی ہے ٹھیک ہو گئی باقی جناب سارے دھوندے نے بھائیوں ایک ایک تسلی نال چیک کرنے یہ جناب بابا جی نے تو سانو ایک بھی نہیں کڈن دیتا وچوں اسی سارے کٹھے دے کٹھے لائے نے اگر کوئی دوست کلا بھی منگوائی سی تے کلا بھی مل جاسی باقی جڑا بھائی رابطہ کر سی انشاءاللہ تعالی دے نال رابطے دی قدر کران گے تے جناب ایک بھی مل جاسی دو بھی مل جانے اگر کوئی دہ دے دہ منگوائی سی تے دہ دے دہ بھی مل جاسی اے جناب ماشاءاللہ حاج صاحب ہوری ودے نے السلام علیکم سلام جناب کتنے جانور رکھے ہوئے نے یہ 10 جانور اے تو تسا سیل کر دتے نے او ویکھ گئے اے کس نو سیل کیتے نے پیر بھیا پیر شبو شاہ اچھا ٹھیک ہو گیا تے ماشاءاللہ جانوروں نوں کیڑی خوراک پیندے پے نے ماشاءاللہ جانور تہاڈے سارے خوبصورت نے چھلوڑی تے دانا تے گلی پا رہے ہیں بس ترا چیزاں چھلوڑی کی شے چھولے دی ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ بھائی تین چیزاں پا رہے نے گلی دانا تے ڈکرا ہاں بس تین چیزاں ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ جناب یہ انہوں کو جناب جانور اظہر بھائی خریدے ہیں ماشاءاللہ باقی نمبر جڑا ہے پہ سکرین تے چار رابطہ کرتے جناب جانور خرید سکتے ہیں ویڈیو اچھی لگی ہوئی ویڈیو لائک بھی کرنا چینل سبسکرائب کرنا دوستوں میں ضرور اس ویڈیو شیئر کرنا تاکہ تمہیں اس طرح کی ویڈیو ہر ویڈیو تمہیں ملتی رہے ویکھن بھی ملتی رہے تو جانور اگر تم خریدنا تو تمہیں خریدنے بھی ملتے رہے اگر تم جناب انہوں نے ڈیری سے آتے وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو جناب راز گوٹ فارم کا وزٹ کرو ماشاءاللہ تمہیں اس طرح کے ہر جانور مل سن ہر رینج کا جناب بکرا تمہیں مل سکتا ہے